یعنی ابن جمیل پورا ایک بیان آ رہا ہے جملہ ہے تو الفاظ ہیں فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما ینقم ابن جمیل الا انہ کان فقیرا ایک شخص کی بات کی ابن جمیل کہا کہ وہ فقیر تھا آقا علیہ السلام نے فرمایا حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ فقیر تھا محتاج تھا فاغناہ اللہ ورسولہ حضور نے خود فرمایا اس کو اللہ اور اس کے رسول نے غنی کر دیا یہ امام بخاری کا عقیدہ اور آقا کا فرمان ورنہ جوڑ بنتا تھا فرما دیتے فاغناہ اللہ معنی پورا ہو جائے اللہ نے اس کو غنی کر دیا اللہ نے اسے غنی کر دیا مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر ہر کلمہ امت کے لیے عقیدہ اور ایمان کا درجہ رکھتا ہے لہذا آپ چھپاتے نہیں ہیں کوئی بات تو فرمایا فاغناہ اللہ ورسولہ اس فقیر کو اللہ اور اللہ کے رسول نے غنی فرما دیا تو ثابت ہوا کہ یوں کہنا کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے غنی کر دیا اللہ اور اللہ کے رسول کا کرم ہے اللہ اور اللہ کے رسول کا فضل ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی عنایت ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی مہربانی ہے اللہ اور اللہ کا رسول جانتا ہے یہ سارے کلمات میں اللہ اور اللہ کے رسول کو دونوں کو جمع کرنا سنت الہی اور سنت رسول ہے لوگ کہتے ہیں یہ شرک ہے نہ جوڑا کرو ملاتے کیوں ہو ہم کون ہیں ملانے والے بھائی خود خدا نے ملایا اور خود مصطفیٰ نے ملایا طریقہ یہ سکھایا ہے اللہ نے بھی اور حضور نے بھی کہ اللہ اور رسول کو جوڑ کے کہا کرو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم